أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. ترجمہ: تمام طریقے اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا پرورگار ہے، مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے. ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. ہم کو دکھا رہا تھا سیدھا ان لوگوں پر جن پہ تو نے انعام کیا، نہ ان لوگوں کا جو تیرے غضب میں مبتلا ہوئے، اور نہ ہی گمراہوں کا. آمین. الہی قبول فرما.